محبت کر گیا یا میں دھڑ کر کے خبر لاگل لوگ ملتے ہیں ایک دوسرے کو دیکھ کر کے مسکرا جاتے ہیں درشن پریشد میں کبھی بات نہیں ہوئی بچے نہیں ہوئے لیکن ایک دن جائیں تو بولے کہ پچھلے ادھیویشن میں آپ کو ہم نے دیکھا تھا اسی پہ ہے کہ محبت کر گئی ہے کیا پکڑ کر خبر لا کر نظر اٹھا کر نظر سے ہم نے نظر ملا کے نظر کو دیکھا ہندی ویاکرن کے جو پروفیسر ہوں گے کون سا اس میں النکار لگتا ہے اسے پتا کی نظر اٹھا کر نظر سے ہم نے نظر ملا نظر سے دیکھا اور نظر پڑی جب نظر کے اوپر تو نظر چھکا دے نظر سے دیکھا میرے شام نے محفل میں آئے بیٹھے ہیں اب ہے سر آپ کے زمانے کا شعر یاد آ رہا ہے ابھی تو واٹس اپ فیس بک انسٹاگرام کا زمانہ آ گیا نہیں تو ایک وہ بھی دور تھا جب یہ کہا جاتا تھا تب کے لوگ آج یہ کہتے ہیں کہ ہر فیصلہ نہیں ہوتا سکہ اچھال کے ہر فیصلہ نہیں ہوتا سکہ اچھال کے یہ
کہ دل کا معاملہ ہے ذرا دیکھ بھال کے اور موبائلوں کے دور کے عاشق کو کیا پتا موبائلوں کے دور کے عاشق کو کیا پتا رکھتے تھے کیسے خط میں کلیجہ نکالے لیکن ہمارے پیچھے نئے زمانے کے بھائی بھی بیٹھے ہیں ان کے لیے بھی مسکانا آپ کو نہ آپ لوگوں کے لیے کہ ہم بھی کسی کے پرانے ہیں عاشق نئے عاشقوں کے زخم جانتے ہیں اور چھپانا پڑے ہنس کر جب درد غم کو تو پوچھ لینا ہم سے ہم مرہم جانتے ہیں Oh,